أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين صدق الله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد النبيين أبي القاسم محمد الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الأطهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم الله أجمعين أما بعد قال الحسين بن علي عليهما الصلاة والسلام إني لم أخرج أشرا ولا بطرا ولا مفسدا في أمة جدي أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر وأسير بسيرة جدي وعبي علي بن أبي طالب صلى الله عليه وسلم أهداف قيام إمام حسين عليه الصلاة والسلام سيد الشهداء کی عظیم قربانی اور شہادتوں کا مقصد اور اسی سے انہیں مقاصد سے یہ بھی طے ہونا کہ ہماری عزاداریوں کا ہماری عزاداری کا کیا مقصد ہے. اس سلسلے میں آپ کی خدمت میں امام کے کلام کی روشنی میں بلکہ امام کی وصیت سے امام نے اپنے ہاتھوں سے تحریر فرما کے جناب محمد حنفیہ کے حوالے کی. یہ نہیں نکلا ہوں کہ معاشرے میں انتشار پیدا ہو اور ظلم ہو فساد لڑائی جھگڑا ہو, اس لیے میں نہیں نکلا ہوں بلکہ طلب الاصلاح فی امت جدی, میں اس لیے نکلا ہوں تاکہ اپنے نانا کی امت کی اصلاح کروں. چند چیزیں پہلے آپ کی خدمت میں بیان کی گئیں کہ ممکن ہے جو ہمارے ذہنوں میں ہو, چونکہ یہ باتیں جو امام نے عرض کی انی لم اخرج اشرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ظالما, یہ ظاہر ہے کسی بھی مومن کے ذہن میں نہیں آ سکتا. یہ امام نے اس لیے فرمایا تھا کیونکہ حکومت کے پروپیگنڈے کا خطرہ تھا کہ حکومت یہ اعلان کرتی کہ یہ تو اسلامی نظام میں انتشار کے لیے خروج کیا ہے. تو ان خطرات سے پہلے ہی سے بچانے کے لیے قیام کو اور اپنی عظیم قربانیوں کے امام نے جملے فرمائے تھے, لیکن بعد میں دھیرے دھیرے اس بات آگے بڑھتے بڑھتے کچھ ایسی چیزیں شامل ہوئیں کہ جس کو عام طور سے ہم لوگ سمجھنے لگے کہ امام کے قیام کا مقصد یہ بھی تھا, جو اپنے عمل سے اور اپنی زبان سے بھی ہم ظاہر کر رہے ہوتے ہیں کہ برکت کے لیے, خیر کے لیے, یعنی جو ہم عزاداری کر رہے ہوتے ہیں ثواب کے لیے اور دیگر بہت ساری امور اس طرح سے شامل کر لیتے ہیں کہ ہم اس لیے عزاداری کرتے ہیں. اور ظاہر ہے کہ عزاداری جو ہم کرتے ہیں تو عزاداری کا گہرا تعلق ہے حسین بن علی سلام اللہ علیہ کے قیام سے. لہذا امام نے خود ہی یہ بیان کر دیا کہ میں کس لیے نکلا ہوں, میرے نکلنے کا مقصد کیا ہے. تو پہلا جملہ اور پہلا مقصد جو امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا وہ یہ تھا کہ میں اصلاح کے لیے اپنے جد کی امت کی اصلاح کے لیے نکلا ہوں. امام نے پورے قیام میں کہیں یہ بھی نہیں فرمایا کہ میں یزید کو ختم کرنے کے لیے, یزید کو مارنے کے لیے نکلا ہوں, یہ بھی نہیں فرمایا. یہ بھی تصور عام طور سے ذہن میں ہوتا ہے, اور جب یہ تصور ہوتا ہے تو پھر لوگ سمجھتے ہیں کہ امام کا قیام ناکام رہا,
क्योंकि हुकूमत के ख़िलाफ़ निकले थे और हुकूमत को ख़त्म नहीं कर सके, तो फिर ये नाकाम क़याम है। क्योंकि अगर मकसद हुकूमत को ख़त्म करना था तो हुकूमत तो ख़त्म नहीं हुई। लेकिन इमाम ने कभी भी ये नहीं फरमाया है कि मैं हुकूमत को ख़त्म करने के लिए निकला हूँ, मैं यजीद को ख़त्म करने के लिए निकला हूँ। क्योंकि यजीद के ख़त्म हो जाने से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। असल मसला ये है, बहुत पहले इसकी तरफ इशारा किया जा चुका है कि यजीद जैसी हुकूमतों के ख़त्म होने से कुछ बदलने वाला नहीं होता।
दिया, रसूलुल्लाह ने ऐलान कर दिया, अल्लाह की तरफ से ऐलान कर दिया, लेकिन लोगों ने कबूल नहीं किया। फिर उसके नतीजे 25 सालों में ही लोगों ने देख लिया, इस कदर धीरे धीरे बढ़ते बढ़ते इस कदर उस नतीजे सामने आए कि लोग अपनी जान को खतरे में डाल कर भी मिस्र से, कूफे से, बसरा से, दूर दराज के मुल्कों से, मुख्तलिफ मुल्कों से हज करने के लिए आए हुए लोग जब बच करके मदीने की तरफ आते थे तो अपने जमाने के हाकिम ही के घर को घेर लेते थे, उधर रसूलुल्लाह की ज़ियारत करते थे, इधर खलीफा के घर को घेरे हुए थे। जिस साल ये सारा माजरा पेश आया उस साल उससे एक साल पहले भी ये सब कुछ कर चुके थे, लेकिन वहाँ पे वादा किया कि नहीं मैं बदल दूंगा, नहीं मैं सही कर दूंगा, नहीं मैं अपने गवर्नरों को तब्दील कर दूंगा, तो फिर लोग वापस चले गए। लेकिन तय करके कि अगले सब तब्दीलियाँ नहीं होंगी तो अगले साल फिर आएंगे। अगले साल आने के बाद कई दिनों तक खली महसूबों के घर को घेर के रखा और बाद में घर में दाखिल भी हो गए। आम लोग घर में दाखिल हो गए और कत्ल भी कर दिया। क्यों कत्ल कर दिया? इसलिए कि वो हुकूमत जो रसूलुल्लाह लेकर गए थे उस हुकूमत की खासियत ये थी कि रसूलुल्लाह खुद भूखे रहे, रसूलुल्लाह की तन्हा अकेली बेटी वो तीन दिन तक फाका करती रहे, रसूलुल्लाह के घर में जो कुछ पहले कभी मौजूद है वो दूसरों को खैरात करते रहे, लेकिन लोग मजलूम न रहे, लोग भूखे न रहे, लोग परेशान हाल न रहे। लेकिन 25 सालों में इतनी हुकूमत बदल गई थी कि जिनके हाथों में खिलाफत और हुकूमत थी उनके पास मिलियनों जरो जवाहरात और सोने के सिक्के इस कदर की कुल्हाड़ी से काट काट कर उसे तकसीम किया जा रहा हो, इस हद तक दे मिल गया था। पूरे पूरे मुल्क का खराज और पूरे पूरे मुल्क का टैक्स, पूरे मुल्क का टैक्स किसी एक दामाद को दे दिया, किसी दूसरे दामाद को दे दिया, लाखों में दिया जाने लगा। तो इस कदर हुकूमत में तब्दीली आ गई थी कि लोगों ने ये तय किया कि अब अगर इस्लामी निज़ाम को अली इब्न अबी तालिब नहीं संभालेंगे तो इस्लाम ही खत्म हो जाएगा। या अमीरुल मोमिनीन को चारों तरफ से लोगों ने आकर घेर लिया, वो भी ज़िलहिज का महीना था और वो भी 18 ज़िलहिज ही थी, वो भी वही दिन था जो अदीर में जहाँ अमीरुल मोमिनीन की विलायत किया लेकिन ये 25 साल बाद का माजरा था। 25 साल बाद, 25 साल पहले वहाँ लोग अली के हाथों पर बैत कर रहे थे अमीरुल मोमिनीन के हाथों पे, लेकिन दिल में इरादा नहीं किए हुए थे कि अमीरुल मोमिनीन की हुकूमत को कबूल करेंगे। लेकिन 25 सालों बाद सब ने तजुर्बा करने के बाद देख लिया कि अली के सवा रसूलुल्लाह की विरासत को संभालने वाला कोई नहीं है, रसूलुल्लाह के अजीम विरासत को कोई भी नहीं संभाल सकता है। लिहाजा सब ने घेर कर, सिर्फ मदीने के लोगों ने नहीं बल्कि हज पर आए हुए पूरे आलम इस्लाम के लोग, क्योंकि हज के फौरन बाद मदीने जाना होता है और हज जो है ज़िलहिज में हज तमाम हो गया था 12 ज़िलहिज को, तो लोग मदीने आ गए थे और मदीने आने के बाद सिर्फ मदीना नहीं बल्कि कूफा, बसरा, मिस्र और दूसरे तमाम इलाक़ों के लोगों ने आकर एक हुकूमत का खात्मा करने के बाद अमीरुल मोमिनीन को इस तरह घेर लिया कि आप ही को हुकूमत संभालनी पड़ेगी, क्योंकि अगर आपकी हुकूमत नहीं होगी तो इस्लाम ख़त्म हो जाएगा। तो उस वक्त भी अमीरुल मोमिनीन हुकूमत लेने को तैयार नहीं थे, क्योंकि हुकूमत की हालत इतनी ज़्यादा तब्दील हो गई थी। हुकूमत वो ले जिसको हुकूमत करना पसंद हो, जिसको तख्त ताज पसंद हो, जिसको अपना नाम पसंद हो, लेकिन जिसका नाम अल्लाह की तरफ से हमेशा बाकी रहने वाला है वो हुकूमतों के ज़रिए से अपना नाम नहीं चाहता है। जो बोरिया पे बैठता हो, जो अपनी नॉर्मल ज़िंदगी में उसके घर में कुछ ज़्यादा सामान नज़र आ रहा हो लेकिन हुकूमत के दौर में दो पुराने कपड़े के सिवा और कुछ भी नज़र नहीं आ रहा हो, उस अली को हुकूमत नहीं चाहिए थी और किसी भी तरह कबूल नहीं कर रहे थे। यूँ नहीं कि तकल्लुफ़ में कबूल नहीं कर, यूँ नहीं था, ये नहीं कि नहीं नहीं मुझे नहीं चाहिए, तकल्लुफ़ में सिर्फ कह रहे हो। अब तकल्लुफ़ का लफ्ज़ तो लखनऊ के लोग अच्छी तरह जानते हैं ना, लखनऊ का तकल्लुफ़ मशहूर है। तो अमीरुल मोमिनीन तकल्लुफ़ में नहीं कह रहे थे कि नहीं मुझे हुकूमत नहीं, अमीरुल मोमिनीन कभी इस तरह के तकल्लुफात की बातें करते ही नहीं थे, जो बात कहते थे दिल की गहराइयों से कहते थे। लिहाजा नहजुल बलागा में जुमला मौजूद है कि भाई मुझे वज़ीर रहने दो, मुझे अमीर ना बनाओ।
मैं अमीर नहीं बनना चाहता, मैं वज़ीर रहना चाहता हूँ। वज़ीर यानी क्या? वज़ीर भी ऑफिशियल तौर पर नहीं, चूँकि इसके पहले भी अमीरुल मोमिनीन किसी भी खिलाफत के ज़माने में ऑफिशियल तौर पर वज़ीर नहीं थे, कोई भी ओहदा कबूल नहीं किया था। ओहदा दिया जाना जाने की कोशिश की गई लेकिन अमीरुल मोमिनीन ने कबूल नहीं किया। जंग कौदसिया जो बड़ी जंग थी, ईरान से इस्लाम की जंग थी, उसमें अमीरुल मोमिनीन को सिपह सालार बनाने की कोशिश की गई लेकिन अमीरुल मोमिनीन ने कबूल नहीं किया, ओहदा नहीं कबूल कर रहे थे। क्योंकि ओहदा कबूल करते तो वो हुकूमत जो रसूलुल्लाह की हुकूमत के रास्ते पे नहीं थी उसकी तायिद हो जाती, लिहाजा अमीरुल मोमिनीन ने कोई भी ओहदा कबूल नहीं किया। लेकिन फिर भी रसूलुल्लाह की मीरास की हिफाजत के लिए जहाँ जहाँ भी जिस वक्त भी जिस हालत में भी ज़रूरत पड़ी अमीरुल मोमिनीन ने जाके मदद की, मशवरा दिया, रोका टोका डांटा सख्ती की, हुक्म जहाँ जारी हुआ करना हुआ हुक्म जारी किया। जब किसी में जुरात नहीं हो रही थी कि खलीफा के भाई खलीफा के कज़न को आकर कोड़ा मारे क्योंकि इसने शराब पी हुई है, जिसमें जुरात थी कि खलीफा के कज़न है इसको कौन वलीद को कोड़ा मारे, अमीरुल मोमिनीन ने कहा मैं रसूलुल्लाह के हुक्म को पामाल नहीं होने दूंगा, मैं इस्लामी शरीयत के कानून को पामाल मैं कोड़ा मारूंगा। अमीरुल मोमिनीन ने आके कोड़े लगाए। चूँकि अमीरुल मोमिनीन सिर्फ ज़बान से नहीं, सिर्फ मशवरे से नहीं, ये जो बातें कभी कभी कही जाती हैं मिंबरों पर उससे आप लोग जो समझते हैं मुमकिन है कामिल चीज़ नहीं समझते हों। ये जो कहा जाता है कि अमीरुल मोमिनीन 25 साल खामोश बैठे रहे, तो अमीरुल मोमिनीन 25 साल अपनी हुकूमत के लिए खामोश बैठ गए थे लेकिन इस्लाम के लिए कभी भी खामोश नहीं बैठे। इस नुक्ते को समझें। बाज़ लोग अपनी खामोशी को दलील ये बनाते हैं कि जब हालात ठीक ना हों तो अमीरुल मोमिनीन की तरह खामोश बैठ जाएं। खुदा की कसम अमीरुल मोमिनीन एक लम्हे के लिए हक के लिए खामोश नहीं बैठे, इस्लाम के लिए खामोश नहीं बैठे, रसूलुल्लाह की मीरास की हिफाजत के लिए कभी भी खामोश नहीं बैठे। हाँ, बस ये कि शुरू में कोशिश की कि रसूलुल्लाह की ये मीरास जहाँ रसूलुल्लाह देकर गए थे वहाँ पे पलट जाए, लेकिन जब जनाब जहरा की भी शहादत हो गई तो अमीरुल मोमिनीन ने अपने हक से खामोशी अख्तियार कर ली। फिर अपने हक को नहीं बयान करते थे, फिर अपनी हुकूमत के लिए भी नहीं कहते थे, फिर उस विलायत की बात भी हुकूमत के तौर पर नहीं करते थे, अपनी ज़ात के लिए और अपने हक के लिए अमीरुल मोमिनीन ने तो सुकूत अख्तियार कर लिया। लेकिन अगर एक छोटे से मसले पर भी हर्फ आ रहा होता था तो अमीरुल मोमिनीन वहाँ पर या खुद जाते थे या किसी को भेजते थे। वहाँ पर अमीरुल मोमिनीन ने कभी भी सुकूत, पूरी तारीख भरी हुई है हमारे दरमियान में अगरचे कम बातें होती हैं और बड़े अफसोस से ये कहना पड़ता है, पहले भी मैं अर्ज़ कर चुका हूँ यहाँ पे या कहीं और पर कि अमीरुल मोमिनीन का जिक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमारे मिंबरों पे होता है लेकिन वो पूरी 63 साल ज़िंदगी के चंद घंटों का जिक्र होता है बस। अफसोस ये है कि 63 साल अमीरुल मोमिनीन की ज़िंदगी के चंद घंटों का, विलादत है तो चंद घंटे की विलादत का जिक्र या किसी एक जंग का जिक्र, जंग भी अमीरुल मोमिनीन कम से कम 28 जंगों में अमीरुल मोमिनीन शरीक, कम से कम जो रसूलुल्लाह 29 जंगों में शरीक हुए थे और 29 जंगों में सिर्फ एक जंग को छोड़कर, एक जंग तबूक को छोड़कर बाकी तमाम जंगों में रसूलुल्लाह के साथ अमीरुल मोमिनीन थे। और बाज़ जंगें ऐसी भी थी जहाँ पर रसूलुल्लाह भी नहीं गए थे लेकिन अमीरुल मोमिनीन गए थे, तो अमीरुल मोमिनीन इतनी सारी जंगों में गए थे लेकिन बस 2-3 जंगों का, जंग खैबर, जंग खंदक, जंग बहुत हुआ, जंग उहद और जंग बद्र का जिक्र हो जाता है, तो ये चंद घंटों का जिक्र होता है बस। वो भी जंग खंदक का माजरा बहुत तूलानी है, एक महीने का है, लेकिन उसमें भी कितना जिक्र होता है, उतना ही लम्हा कि जब अमीरुल मोमिनीन तलवार लेके निकले और अपने अवदस से जंग की और उसको मारा और वापस आ गए, बहुत नहीं जिक्र होता है, थोड़ी देर का चंद। तो अमीरुल मोमिनीन की 63 साल ज़िंदगी में सिर्फ चंद दिनों का जिक्र हमारे मिंबरों तक अभी आया है, लेकिन 25 साल जो अमीरुल मोमिनीन की ज़िंदगी के बहुत ही अहम लम्हात थे, यानी जब अमीरुल मोमिनीन की उम्र 33 साल से लेकर 58 साल की उम्र थी, एक इंसान 33 साल की उम्र से 57-58 साल की उम्र, ये कितना, और वो भी हमारे और आप जैसा मामूली इंसान नहीं, अमीरुल मोमिनीन जैसा इंसान जो अंबिया के लिए भी काबिल फख्र था, ऐसे इंसान की ज़िंदगी का 33 साल से लेके 57-58 साल तक की ज़िंदगी के लम्हे पे कभी गुफ्तगू नहीं होती। और फिर ये कह के आगे बढ़ जाते हैं कि 25 साल तो अमीरुल मोमिनीन खामोश रहे। ऐ काश की, चूँकि वो चीज़ें बयान करेंगे तो
بہت ساری چیزیں جو بیان کرتے ہیں اسی کی نقض ہو جائے گی، وہ ٹوٹ جائے گی۔ امیر المومنین کی اگر صحیح سیرت بیان ہو یہاں پر، تو امیر المومنین وہ ہیں کہ جنہوں نے کبھی تفرقہ نہیں چاہا، امیر المومنین وہ ہیں جنہوں نے امت کے اتحاد کے لیے تاریخ میں کسی انسان نے اتنی بڑی قربانی نہیں دی جتنا امیر المومنین نے دی۔ لیکن تفرقہ پھیلانے والے لوگ کبھی بھی امیر المومنین کے اس عظیم 25 سالہ صبر کا ذکر نہیں کریں گے، جہاں پر امیر المومنین صرف اس لیے اپنے حق کے لیے خاموش تھے کہ امت میں تفرقہ نہ ہونے پائے۔ لیکن اس وقت جب امیر المومنین اپنے حق کے لیے خاموش تھے، لیکن اصلاح کے عمل کو امیر المومنین نے ایک لمحے کے لیے فراموش نہیں کیا۔ لہذا امام نے فرمایا کہ مجھے وزیر رہنے دو، وزیر یعنی ان آفیشیل وزیر، یعنی میں مشورے دیتا رہوں گا، میں رسول اللہ کی میراث کو آگے بڑھانے میں اور باقی رکھنے میں جہاں بھی جس طرح سے میری ضرورت ہوگی، حکومت میں جو بھی ہوگا میں اس کو مشورے دیتا رہوں گا، اور یہ تاریخ گواہ ہے کہ، اور یہ خلفاء نے خود اپنی زبان سے کہا ہے کہ امیر المومنین کے مشوروں سے بہتر کوئی مشورہ دینے والا نہیں تھا۔ یہ بار بار تاریخ میں جملہ لکھا ہوا کہ یا ابو الحسن لولاک، یا ابو الحسن اگر آپ نہ ہوتے تو ہم تو ہلاک ہو جاتے، لولا علی لہلکتو، لولا ابو الحسن لہلکتو، اگر ابو الحسن نہ ہوتے تو ہلاک، اگر علی نہ ہوتے تو ہلاک۔ کیوں؟ اس لیے کہ بہت ہی مشکل وقت میں، بہت ہی سنگین حالات میں امیر المومنین کے مشورے ہوتے تھے جو بہت بڑی بڑی مشکلات سے باہر نکالتے تھے۔ صرف علمی مشورے نہیں، صرف فقہی مشورے نہیں، صرف شریعت کی باتوں کے لیے نہیں، بلکہ جنگوں میں بھی، میدانوں میں بھی، اہم مسائل جو حکومت کے اہم مسائل ہوا کرتے تھے وہاں پہ امیر المومنین آ کر مشورے دیا کرتے تھے۔ لہذا جب امیر المومنین کو حکومت دی جانے لگی اور زبردستی لوگ آ کے امیر المومنین کو حکومت دینے لگے، اس طرح گھیرے ہوئے تھے کہ امیر المومنین فرماتے ہیں نجم الاغا میں کہ میرے پیر، اب وہاں پہ جو کلمہ استعمال ہوا اس کے دو معنی ہیں، ایک معنی یہ ہے کہ میرے پیر، میرے انگوٹھے کچلے جا رہے تھے، ایک معنی یہ بھی ہے کہ میرے بچے کچلے جا رہے تھے، یعنی امام حسن، امام حسین لوگوں کو سنبھال رہے تھے، لوگوں کو روک رہے تھے، لوگ ہجوم کیے ہوئے تھے کہ نہیں یہ حکومت تو علی ہی کو سنبھالنا ہے، اے کاش کی یہ بات 25 سال پہلے سمجھ میں آ گئی ہوتی، تو یہاں تک ماجرا پہنچتا ہی نہیں۔ تو حکومت نہ امیر المومنین کو چاہیے تھی، حکومت امیر المومنین کی نگاہ میں کئی بار ٹوٹ کر سلے جانے والی جوتی جو پھر دوبارہ پھٹ گئی ہو اس سے بھی زیادہ حقیر تھی، اس سے بھی زیادہ حقیر۔ جو ابن عباس نے کہا کہ مولا اب اس کو تو پھینک دے جوتی کو، چونکہ صفین کے راستے میں سفر کر رہے تھے اور بار بار یہ جوتی پھٹ گئی تھی، بار بار اسے سلا تھا اور خود ہی اپنے ہاتھوں سے سلا تھا، اور یہاں راستے میں بیٹھ کر خود ہی اپنے ہاتھوں سے سل رہے تھے۔ ابن عباس آ کے دیکھتے ہیں، کہتے ہیں اب یہ جوتی سلنے لائق نہیں رہی، چونکہ وہ چیز بار بار سلی جائے۔ تو امیر المومنین نے اس لمحے سے استفادہ کرتے ہوئے قیامت تک کے لیے، صرف ابن عباس کو نہیں، قیامت تک کے انسانوں کو یہ بتا دی کہ الہی لوگوں کی نگاہوں میں حکومت کیا ہوتی ہے، کہ ابن عباس اس جوتی کی قیمت کیا ہوگی؟ کہا کچھ بھی نہیں، اب اس کی کوئی بھی قیمت نہیں ہے۔ تو کہا یہ جان لو کہ تمہاری حکومت کی قیمت میرے نزدیک اس جوتی سے بھی زیادہ حقیر نہیں ہے۔ لیکن اگر امیر المومنین حکومت قبول کر رہے ہیں تو کس لیے؟ صرف اس لیے کہ رسول اللہ کی امت کی اصلاح ہو جائے، مظلوم نہ رہ جائیں لوگ، مظلوموں پر ظلم نہ ہو رہا ہو۔ لولا حضور الحاضر وقیام الحجت بوجود الناصر، اگر لوگ موجود نہ ہوں اور نصرت کرنے والوں کے ہوتے ہوئے حجت کا قائم کرنا ضروری نہ ہو، اور اگر اللہ نے یہ عہد نہ لیا ہو علماء سے کہ اللہ یقار علی کزت ظالم ثقب مظلوم، کہ دیکھو ظالموں کی بھکمری پر، اور معاف کیجیے گا، ظالموں کی شکم پوری پر اور مظلوموں کی بھکمری پر تمہیں قرار نہیں آنا چاہیے، سکون نہیں ہونا چاہیے۔ جب یہ حالت ہو کہ سارے مظلوم بھوکے مر رہے ہوں اور ظالم شکم پوری کر رہے ہوں،
یہ تو اس زمانے کی بات ہے کہ جب شکم پوری کرتے تھے، لیکن جب یہ حالت ہو کہ عام عوام مظلوم جن کو دو وقت کا کھانا نہیں مل رہا ہو، اور ظالمین اور حکومت طلب اور کیپٹلسٹ لوگ اس حالت میں ہوں کہ 15-15 ہزار کروڑ روپے پری فنکشن میں شادی کے خرچ کر رہے ہوں، تو ایسے وقت میں اللہ کا یہ وعدہ ہے ان لوگوں سے کہ جو صاحبان علم ہیں، اور جب صاحبان علم کی بات کی جائے گی تو رسول اللہ کے بعد باب مدینہ علم امیر المومنین ہے، اور یہ میراث آگے بڑھتی رہے گی، جتنے بھی صاحبان علم ہوں گے ان کے لیے امیر المومنین نے یہ حتمی فیصلہ بتا دیا کہ جو صاحبان علم ہیں وہ ظالموں کی شکم پوری اور مظلوموں کی بھوک پر قرار نہیں لیں گے، سکون سے نہیں بیٹھ سکتے. اللہ یقار علی کزت ظالم و سغب مظلوم. تو پھر کیا کرنا ہے؟ یہ کسی معاشرے کے ایک بہت بڑا فساد ہے، کسی معاشرے کی یہ بہت بڑی خرابی ہے کہ جہاں بہت بڑی تعداد میں لوگ بھوکے ہوں، لوگ اپنی ضرورت کی چیزیں خرید نہ سکتے ہوں، لوگ سبزیاں نہ خرید سکتے ہوں، لوگوں کے گھر میں چولہے کم جل پاتے ہوں، اور دوسری طرف ایک گروہ ہو جو اکٹھا کرتا جاتا ہو پوری دولت، طرح طرح کی پالیسیاں، طرح طرح کے طریقے اپنا کر. زمانے بدلنے رہتے ہیں، زمانے کے بدلنے کے ساتھ ساتھ چیزیں بدلتی رہتی ہیں. اس زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ مثلا مصر کا پورا ٹیکس آیا ملینوں کی تعداد میں، اٹھا کے فلاں رشتہ دار کو دے دیا، پھر فلاں کو دے دیا، پھر فلاں کو دے دیا. ابھی طریقے بدلے ہوئے ہیں، ابھی کے طریقوں کو آپ بہت بہتر طریقے سے جانتے ہیں. تو اگر یہ حالت ہو تو یہ معاشرہ فاسد معاشرہ ہے، یہ معاشرہ تباہ معاشرہ ہے، یہ معاشرہ برباد ہو چکا ہے، ایسا معاشرہ خراب ہو چکا ہے جہاں پر اتنی بڑی تعداد میں لوگ غریب ہوں، جہاں پر لوگوں کے لیے ضرورت کی چیزیں موجود نہ ہوں. ایسے فاسد معاشرے میں بھی اصلاح فقط یہ نہیں ہے کہ کچھ لوگ نماز نہیں پڑھتے تو میں نماز پڑھا دوں گا، اصلاح فقط یہ نہیں ہے کہ کچھ لوگ جو ہے روزے نہیں رکھتے تو میں نصیحت کر کر کے ان کو روزے رکھا دوں. امیر المومنین یہ اصلاح، یہ اتنی اصلاح کے لیے نہیں آئے تھے. حسین ابن علی سلام اللہ علیہ اس اصلاح کے لیے قربانی دینے نہیں گئے تھے. یہ تو حسین ابن علی سلام یوں بھی کر سکتے تھے، اور یہ کرتے تو کسی کو کوئی مشکل بھی نہ ہوتی. اگر صرف نماز روزے کی نصیحتیں کرتے رہتے، اگر چند اخلاقی باتوں کی نصیحتیں کرتے رہتے تو کسی بھی یزید کو کوئی مشکل نہ ہوتی. اور تاریخ میں یزیدوں کو ایسے لوگوں سے، ایسے انبیاء سے، ایسے ائمہ سے، ایسے وارثین انبیاء سے، ایسے علماء سے کبھی مشکل نہیں ہوتی ہے جو آ کر لوگوں کو نصیحت کی باتیں کر کے چلے جائیں لیکن حکومت کے خلاف کوئی مزاحمت ایجاد نہ کریں. مشکل کسے ہوتی ہے؟ اتنی دور بیٹھے ہوئے یزید کو ابھی نئی نئی حکومت ملی ہے. 26 رجب کو تو خط آ گیا تھا نا، اور حکومت کب ملی تھی؟ 15 رجب کو بھی نہیں ملی تھی. 15 رجب کو اس کے باپ کا انتقال ہوا تھا. انتقال کہاں ہوا تھا وہ آپ بہتر جانتے ہیں، یعنی یہاں سے کہاں منتقل ہونا تھا. اور 15 رجب سے لے کر 26 رجب کے درمیان کا فاصلہ کتنا ہے؟ 11 دن کا فاصلہ ہے. اور جب 15 رجب کو حاکم شام اس دنیا سے گزر گیا تو یزید تھا بھی نہیں میں شام میں، وہ کہیں اپنا شکار وکار کر رہا تھا، یاشی میں لگا ہوا تھا. اس کو بلایا گیا تو آ کے بلانے کے بعد اور 2-3 دن تو لگے ہوں گے. پھر جب اسے حکومت سپرد کی گئی تو حکومت سپرد ہوتے ہی پہلا کام کیا کیا؟ خط لکھا مدینہ کی طرف کی بیعت لی جائے. کیوں کوفہ خط نہیں بھیجا؟ کیوں بصرہ خط نہیں بھیجا؟ کیوں مکے میں خط نہیں بھیجا؟ کیونکہ مکے میں حرم الہی سے نصیحتیں ہو رہی تھی کہ نماز پڑھو، روزہ رکھو، یہ سب کرو، لیکن مکے سے حکومت کے خلاف مزاحمت کی کوئی بات نہیں ہو رہی تھی، نہیں ہو سکتی. جس چیز کا ڈر تھا کہ ظالم حکومت کے خلاف اگر کوئی سر اٹھا کر مزاحمت کرے گا تو وہ فرزند امیر المومنین ہوگا، وہ رسول اللہ کا نواسا ہوگا، وہ ظلم کو دیکھے گا نہیں. اسی لیے یزید نے یہ خط لکھا. عزیزو، تو حسین ابن علی سلام اللہ علیہ اگر حکومت کے خلاف آواز اٹھا رہے ہیں، جس کا مطلب یہ نہیں کہ امام کو خود حکومت چاہیے، بلکہ اصل میں امام اصلاح چاہتے ہیں. اصلاح جس طریقے سے ہو، اصلاح اگر لوگ جناب مسلم کی بیعت کر لیتے، اگر لوگ حسین ابن علی کا ساتھ دینے کو تیار ہو جاتے، اگر مدینہ آمادہ ہوتا، اگر مکے کے لوگ تیار ہوتے، اگر کوفے کی فوجی چھاونی امیر المومنین امام حسین کی بیعت کر لیتی تو امام حکومت بھی تبدیل کر دیتے. لیکن حکومت بھی تبدیل کرتے تو کس لیے؟ اصلاح کے لیے.
تو مقصد حسین ابن علی کا اصلاح تھا، وہ اصلاح اگر حکومت کے ذریعے سے ہو تو اس کے لیے بھی تیار ہیں، اگر حکومت ہم تک نہیں آتی ہے تو ہم اپنی شہادت کے ذریعے سے بھی اصلاح کریں گے، کیونکہ یہ آخری مرحلہ رہ جاتا ہے۔ اصلاح کے شروع کا مرحلہ کیا ہوتا ہے؟ کچھ تقریر، کچھ درس، کچھ باتیں، لیکن اس سے معاملہ جب حل نہیں ہوتا ہے تو آگے بڑھ کر حکومتی پیمانے پر اصلاح۔ لیکن اگر حکومت نہیں آ رہی ہو تو پھر یہ کہ نہیں حکومت نہیں آ رہی ہے پھر تب خاموش بیٹھ جانا چاہیے، نہیں خاموش نہیں بیٹھ۔ رسول اللہ کی امت اگر تباہ ہو برباد ہو رہی ہے اور اس میں ہر طرح کا فساد پھیل رہا ہے تو یہاں پر اصلاح تو ہونا ہی ہونا ہے، اگر حکومت ہوگی تو حکومت کے ذریعے سے، حکومت نہیں ہوگی تو شہادت کے ذریعے سے، اور شاید حکومت کے ذریعے سے بھی اتنی تیزی سے اصلاح نہیں ہوتی جتنا حسین ابن علی کی شہادت کا اثر ہوا۔ حکومت کا بھی اتنا زیادہ تیز اثر نہیں ہوتا جتنا شہادت کا اثر ہو۔ مثلا ابھی فلسطین میں اگر فلسطین کے مظلوموں کی حکومت ہوتی تو ان فلسطین کے مظلوموں کی حکومت کا پوری دنیا میں اتنا اثر نہیں ہوتا جتنا وہاں کے بچوں اور عورتوں اور بوڑھوں اور جوانوں کی شہادت کا اثر ہو رہا ہے پوری دنیا میں۔ اگر فلسطین میں حکومت ہوتی، اسرائیل ظالم حکومت کے خلاف حکومت ہوتی مضبوط، تو وہاں فلسطین کی حد تک اثر ہوتا، لیکن شہادت ہوئی تو پوری دنیا میں اثر پھیل گیا، یہ فرق ہوتا ہے۔ تو جو رہے ہیں اگر حسین ابن علی سلام اللہ علیہ کو حکومت مل جاتی تو اس حکومت کے نتیجے میں پہلے مدینے میں اثر ہوتا، کوفے میں اثر ہوتا، مکے میں اثر ہوتا، پھر دھیرے دھیرے اثر بڑھتے بڑھتے شام تک پہنچتا، ایران تک پہنچتا، افریقہ تک پہنچتا، دوسرے ملکوں تک پہنچتا۔ لیکن شہادت جیسے ہی حسین ابن علی کی شہادت ہوئی اور شہادت کی خبر جیسے جیسے آگے بڑھتی گئی اور اس شہادت کی خبر کو پہنچانے کے لیے حسین ابن علی خود اپنے ساتھ جناب زینب کو لائے تھے کہ جیسے جیسے یہ شہادت کی خبر آگے بڑھتی جائے شہادت کا اثر بھی پہنچتا جائے۔ حسین ابن علی کی حکومت کا اثر شام میں اتنی تیز نہیں پہنچتا جتنی تیز شہادت کا اثر پہنچا، کیونکہ امیر المومنین کی 4 سال 9 مہینے حکومت تھی لیکن شام کے لوگ پھر بھی یہی کہہ رہے تھے کہ علی مسجد میں کیا کر رہے تھے، علی کا مسجد سے کیا لینا دینا تھا، علی کی مسجد میں شہادت کیوں ہو گئی، کیوں مارے گئے۔ 4 سال 9 مہینے حکومت کے بعد بھی، امیر المومنین کی اتنی طولانی حکومت کے بعد بھی شام کے لوگوں پر پروپیگنڈے کا اتنا اثر تھا کہ امیر المومنین کے لیے ایسے ہی خیالات تھے جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیے، مسجد میں آخر کیا کر رہے تھے۔ لیکن یعنی حکومت کا اثر شام تک نہیں اتنا پہنچا، لیکن اللہ اکبر 10 محرم کو حسین ابن علی کی شہادت ہوتی ہے اور 2 سفر کو کاروان اہل حرم شام پہنچتا ہے اور 7 سفر جاتے جاتے شام میں اتنا خلبلی مچ جاتی ہے اور شام میں شہادت کا اثر اتنا زیادہ ہو جاتا ہے کہ حکومت یزید اپنی حکومت کو پوری طرح خطرے میں دیکھتا ہے، یہ شہادت کا اثر۔ اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ حکومت کا اثر ہر دوسرے طریقے سے بہتر ہے، حکومت کا اثر اور سارے طریقوں سے یہ ہم تقریر کر رہے ہیں اس سے کہیں زیادہ بہتر ہے کہ حکومتی لیول پہ اصلاح کی جائے، حکومتی لیول پہ حسین ابن علی کا ذکر ہو، حکومتی لیول پر حسینیت کا اعلان کیا جائے، حکومتی لیول پر حسینی آئیڈیالوجی کو لوگوں تک پہنچایا جائے، فرق پڑتا ہے۔ ہم بہرحال کئی 100 سالوں سے انہی ممبروں ان شہروں میں حسین ابن علی کا ذکر کر رہے ہیں لیکن ہم اپنے پڑوس تک بھی نہیں پہنچا پائے حسین ابن علی کا اثر، لیکن جب حکومتی لیول پہ یہ اثر، یہ عمل انجام دیا گیا تو ایران سے نکلا ہوا اثر وہ یمن بھی پہنچا، وہ لبنان بھی پہنچا، وہ فلسطین بھی پہنچا، اور شیعوں میں بھی پہنچا، وہ اہل سنت بھی پہنچا، یہ فرق ہوتا ہے۔ تو جو ہمارے آج فلسطینی جو ظلم کے مقابل میں کھڑے ہوئے ہیں وہ ہم سے کہیں زیادہ حسینی ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ جو کہ حسینی ہونا فقط یہ نہیں ہے کہ ممبر پہ بیٹھ جائیں، تقریریں کر لیں اور فرش ادا پہ آ جائیں، حسینی ہونا اس سے ثابت ہوگا کہ اپنے وقت کے ظلم کے مقابل میں تم کہاں تک کھڑے ہو سکتے ہو، کتنی قربانیوں تک جا سکتے ہو، کتنی قربانیاں،
کتنے مضبوط طریقے سے کھڑے ہو سکتے ہو، تمہاری استقامت کتنی ہوگی۔ 9 مہینے 3 دن گزر جانے کے بعد، 1-2 دن کی بات نہیں، 9 مہینے 3 دن گزر جانے کے بعد ابھی بھی وہ استقامت باقی ہے، ابھی بھی صرف باقی نہیں ہے بلکہ بڑھتی جا رہی ہے۔ نہ یمن کی استقامت کم ہوئی، نہ لبنان کی استقامت کم ہوئی، نہ فلسطین کے مظلوموں کی استقامت کم ہوئی۔ کیوں کم نہیں ہوئی؟ کیونکہ استقامت کا درس انہوں نے ان لوگوں سے لیا ہے جنہوں نے ہماری طرح سے عزاداری نہیں کی بلکہ راہ حسین ابن علی پہ چلنا دیا، اس کے لیے قربانیاں دی کے راستے۔ شعر و شاعری میں رہا، تقریروں میں رہا، کتابوں میں رہا، لیکن آ کر معاشرے میں ظالموں کا ناطقہ بند کر دے اور ان کی ساری سازشوں کو ناکام کر دے، ان کے سینکڑوں سینکڑوں ارب ڈالر کی ساری کوششوں کو ختم کر دے، اپنے معمولی اسلحوں کے ذریعے سے، معمولی تعداد کے ذریعے سے۔ کمزور لوگ، یمن کے لوگ خود بھوکے ہیں، 22 عرب ملکوں میں سب سے زیادہ غریب ملک جو یمن ہے، اگرچہ یمن سے ملا ہوا سعودی عرب ہے، یمن سے ملا ہوا عمان ہے، یہ 2 ملک تو ملے ہوئے ہیں، باقی پھر سمندر ملا ہوا ہے۔ عمان سے تھوڑا سا آگے ایمریٹ ہے، پھر اور تھوڑا آگے بڑھے تو ادھر پھر قطر ہے، بحرین ہے، اور اوپر چلے جائیں تو کویت ہے، تو یہ سب تو جزیرہ عرب ہی میں ہے، جزیرہ عرب کے یہی سارے ملک ہیں، یہ سارے ملک امیر ہیں، دنیا کی سب سے بڑی بڑی کرنسیاں رکھنے والے لوگ، جن کے پاس عیاشی کرنے کے لیے سمجھ نہیں پا رہے کہ اتنے پیسے ہیں کہ اس کو خرچ کہاں پہ کریں، کیسے خرچ کریں۔ وہ میں ان سارے ملکوں میں تقریباً دیکھ رہا ہوں، رہ چکا ہوں کافی دنوں تک، کہ سمجھ میں نہیں آتا کہ پیسوں کو خرچ کس طرح کیا جائے۔ اتنی زیادہ دولت کی افراط ہر طرف نظر آ رہی ہے، وہیں پہ یمن ایک نہایت ہی غریب ملک۔ اس غریب ملک میں کچھ بھی نہیں ہے، 7 سال انہوں نے جنگ لڑی ہے، شدید جنگ لڑی ہے، صرف سعودی عرب سے جنگ نہیں لڑی ہے بلکہ سعودی عرب کے پیچھے پورا یورپ اور امریکہ سب کے ساتھ جنگ لڑی ہے۔ اتنی ساری جنگیں لڑنے کے بعد جب دیکھا فلسطین پہ حملہ ہو رہا ہے، تو فلسطین سے 1500 کلومیٹر دور ہوتے ہوئے انہوں نے مظلوموں کے درد کو محسوس کیا اور وہ جنگ اپنے سر پہ لے لی۔ اسے کہتے ہیں اسلام، اسے کہتے ہیں رسول اللہ کی یہ حدیث کہ دیکھو عالم اسلام میں کہیں بھی اگر درد ہو تو وہ تمہیں محسوس ہونا چاہیے۔ اسی طریقے سے اگر اس پورے جسم میں کہیں بھی درد ہوتا ہے تو پورا جسم جو ہے بے قرار ہو جاتا ہے، اگر جسم کے کسی ایک انگلی میں، آنکھ میں، دانت میں کہیں بھی درد ہوا تو پورے جسم میں جو بے قراری ہوتی ہے، تو عالم اسلام امت مسلمہ ایک جسم مانند ہے، اس جسم میں کہیں بھی درد ہو تو وہ درد ہم محسوس کریں یا نہ کریں۔ بلکہ بعض لوگ تو اس قدر بے رحم ہیں کہ خود تو ذکر نہیں کرتے، خود تو انہیں درد بھی نہیں ہوتا، لیکن اگر کسی کو درد ہوتا ہے، کوئی فلسطین کے مظلوموں کا ذکر کرتا ہے تو وہ کہتے ہیں حسین ابن علی کی عزاداری میں فلسطین کا ذکر کیوں ہو رہا ہے، حسین ابن علی کی عزاداری میں فلسطین کے سیاسی مسائل کیوں ذکر ہو رہے ہیں، فلسطین کی باتیں کیوں ہو رہی ہیں، اسرائیل کی باتیں کیوں ہو رہی ہیں۔ تو یہ وہ لوگ ہیں، میں ادب و احترام سے کہنا چاہ رہا ہوں، یہ وہ لوگ ہیں کہ اگر یہ سن 61 ہجری میں ہوتے تو حسین ابن علی کے سامنے بھی جا کے کہہ رہے ہوتے کہ یہاں حج کے موقع پہ حرم میں یزید کی باتیں کیوں ہو رہی ہیں، حکومت کی باتیں کیوں ہو رہی ہیں، یہاں حج کیا جائے، یہاں طواف کیا جائے، یہاں سعی و سعی کی جائے، یہاں صفا و مروہ کے گرد چکر لگایا جائے، یہاں تو ایسی باتیں نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ اکبر، کس قدر انسان بے رحم ہو جائے، اگر اپنے بچے کو تھوڑی دیر کے لیے بخار بھی آ جائے تو یہ بے رحم انسان تڑپ جاتا ہے، لیکن کسی گھر میں 10-10 12-12 بچے شہید ہو جائیں لیکن ذرا بھی فرق نہیں پڑتا۔
اس قدر بے رحم ہو جاتے ہیں, اس قدر. اور یہ سمجھتے ہیں کہ حسین ابن علی کا ذکر بھی کر رہے ہیں. حسین ابن علی سلام اللہ علیہ ایسے لوگوں پر لعنت بھیج رہے ہوں گے کہ جو اپنے اوپر ذرا سی مشکل آ جائے تو پوری دنیا میں فریاد مچا دیں. اور فلسطین مقدس, جسے قرآن نے کہا ادخل الارض المقدسہ, حضرت موسیٰ کی زبان سے, اس مقدس سرزمین جس کی طرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی کے 54.5 سال کی عمر تک رسول اللہ نے اسی بیت المقدس کی طرف رک کر کر کے نمازیں پڑھی, اسی بیت المقدس. 63 سالہ زندگی میں 54.5 سال کی عمر تک. اب ظاہر ہے کہ رسول اللہ تو ہمارے ہماری طرح سے نہیں ہے کہ بڑھاپے میں نماز پڑھیں گے, معاذ اللہ. رسول اللہ تو اللہ کے وہ بندے ہیں, غار حرا اپنی بھیڑ بکریاں لے جا کے چھوڑ دیتے تھے پہاڑوں پہ, وہ چر رہی ہو تو رسول اللہ غار حرا کی تنہائیوں میں اپنے پروردگار کی بارگاہ میں حاضر رہتے تھے, راز و نیاز کرتے تھے, گفتگو کرتے تھے, عبادت کرتے تھے. تو مکے میں ہوتے ہوئے رسول اللہ کا گھر مکے میں بہت ہی قریب, حرم سے بالکل قریب رسول اللہ کا گھر مکے میں, کعبے کے بالکل قریب ہوتے ہوئے, کعبۃ اللہ پھر بھی مرکز تھا, اس زمانے میں بھی حج ہوتا تھا, جہالت کا حج ہوتا تھا لیکن ہوتا تھا, لیکن کعبے سے بالکل قریب ہوتے ہوئے بھی رسول اللہ عبادت کرتے وقت اپنا رخ کعبے کی طرف نہیں کرتے تھے بلکہ بیت المقدس کی طرف کرتے تھے. یہ جب تک مکے میں تھے 53 سال تک, اور مکے سے آنے کے بعد 1.5 سالوں تک ربیع الاول میں مکے سے ہجرت, پہلی ہجری ربیع الاول میں رسول اللہ مکے سے نکلے, اور 1.5 سال گزر جانے کے بعد 1 سال پھر اس کے اگلے سال کے رجب کے مہینے میں قبلہ تبدیل ہوا. تو 1.5 سال مدینے آنے کے بعد بھی رسول اللہ کے اصحاب امیر المومنین جناب زہرا, اہل بیت, اصحاب رسول اللہ, یہ سب مل کر جتنی بھی عبادتیں کرتے تھے ان ساری عبادتوں کا رخ فلسطین کی طرف ہوا کرتا تھا. فلسطین مقدس کدھر ہوتا تھا؟ فلسطین کی طرف. رسول اللہ کی معراج کا پہلی منزل مسجد اقصا فلسطین, اور پھر وہاں سے آسمان پہ معراج. تو وہ جو رسول اللہ کی معراج کی سرزمین تھی, وہ جو رسول اللہ کی 53-54 سال تک عبادت کا قبلہ تھا, اہل بیت اور اصحاب کی عبادت کا قبلہ تھا, وہ جس کی طرف اتنی نمازیں پڑھی گئی تھی. لیکن ممکن انسان اتنا بے رحم ہو جائے کہ بعض لوگوں کے ساتھ یہ پیش آیا کہ ان سے کہا بھی گیا کہ یہ ایک دعا تو کرا دو, اگر تم کچھ بول نہیں سکتے ان مظلوموں کے لیے تو ایک دعا تو کرا دو, تو دعا بھی کرانے کو تیار. تو اصلاح کی ضرورت ان ذہنوں کو بھی, اصلاح کی ضرورت ہمارے ممبروں کو بھی. ممبر کی اصلاح سے مراد یہ نہیں کہ یہ تو اگر لکڑی خراب ہو جائے تو خود بہت اصلاح کر لیتے ہیں لوگ, پانی آنے کے لیے اس کو مضبوط کر لیتے ہیں, جیسے گھر کی اصلاح کرتے ہیں اس ممبر کی اصلاح کر لیتے ہیں, لیکن ممبر پر بیان جو ہوتا ہے اس کی بھی اصلاح کی. تو اصلاح کا دائرہ وسیع ہے, جہاں جہاں خرابیاں پیدا ہو ہر اس جگہ اصلاح کی ضرورت. اور سب سے پہلی اور سب سے بڑی خرابی ہے فکری خرابی. فکری خرابی میں بھی اعتقادی خرابی, جب انسان کی فکر خراب ہو جائے, انسان کے پاس پیسہ نہ رہے وہ بھی خرابی ہے, انسان کے قوم کے پاس علم کی کمی ہوتی جائے خرابی ہے, بڑی خرابی ہے, معمولی خرابی نہیں ہے. قوم میں علم نہ ہو, علم کی کوشش نہ ہو, علمی پستی نظر آ رہی ہو, یہ خرابیوں میں سے. دیکھ رہے ہیں آپ جو حالات دھیرے دھیرے بنتے چلے جا رہے ہیں, کچھ لوگوں میں یہ تھوڑا سا, کچھ ماؤں میں, کچھ باپ میں یہ احساس پیدا ہوا ہے کہ پڑھائی معمولی مسئلہ نہیں ہے, اسے سنجیدگی سے انجام دینا چاہیے. لیکن ابھی تو ایک بڑی تعداد ہے جو خود غیر سنجیدہ ہے اور لوگوں نے اسے سنجیدہ کیا. تو فساد اور خرابی جہاں بھی ہو, اخلاقی مشکلات ہیں, فیملی اسٹرکچر بری طرح سے ڈیمیج ہو رہا ہے, یہ سارے فسادات ہیں. فسادات کا دائرہ وسیع ہوتا ہے, جہاں جہاں بھی فساد ہو ان سب میں اصلاح کی ضرورت ہے. لیکن سب سے پہلی خرابی یہ ہے کہ انسان کی فکر ہی خراب ہو جائے, جب انسان کی عقائد ہی خراب ہو جائے,
جب انسان کے اصول دین ڈیمیج ہو جائے, جب انسان کی توحید ہی خطرے میں پڑ جائے, جب انسان دین کے نام پر مشرکانہ عمل انجام دے رہا ہو, تو وہاں پہ حضرت موسیٰ جیسا انسان اپنے بھائی کو یہ وصیت کرتے ہوئے کہے گا کہ اے ہارون, میں تو جا رہا ہوں کتاب خدا کو لانے کے لیے, میں جو کوہ طور پہ جا رہا ہوں توریت کی تختیاں لانے کے لیے, لیکن یا ہارون اخلفنی فی قومی واصلح ولا تتبع سبیل المفسدین, جو کوئی ہارون میری قوم کی اصلاح کرتے رہنا, میں 30 دنوں کے لیے جا رہا ہوں لیکن 30 دن بھی بغیر اصلاح کے میری قوم کو نہیں چھوڑنا. اللہ اکبر, 30 دن, ٹھیک ہے اللہ نے اسے بڑھا کے 40 دن کر دیا. لیکن 30 دنوں کے لیے بھی حضرت موسیٰ قوم کو اصلاح کی وصیت کے بغیر نہیں چھوڑنا, میں جا رہا ہوں تو میرے خلیفہ بن جاؤ, یا ہارون اخلفنی فی قومی, تم میرے قوم میں میرے جانشین میرے خلیفہ بن کے رہو. اور بن کے رہنا تو کرنا کیا ہے, کیا کرنا ہے؟ اللہ اکبر, قرآن سے تو سمجھے نا, قرآن سمجھاتا ہے کہ جناب ہارون کو حضرت موسیٰ جب اپنا خلیفہ بنا کے چھوڑ کے جا رہے ہیں تو اس وقت 2 وصیتیں کرتے ہیں, اور دونوں وصیتیں بھی ایک ہی جگہ سمٹی ہوئی ہیں, کیا؟ وہ اصلح ولا تتبع سبیل المفسدین, دیکھو اے موسیٰ ہارون تم میری قوم کی اصلاح کرتے رہنا, اور دیکھو فساد کرنے والوں کی اتباع نہ کرنا. اللہ اکبر, جو فساد پھیلا رہے ہوں, جو خرابیاں پھیلا رہے ہوں, ان کی اتباع نہیں کرنا. ان کی اتباع سبیل المفسدین, دیکھو فساد پھیلانے والوں کی اتباع نہیں کرنا. ہمیں سب آیتیں پڑھوں گا تو پورا اشارہ اسی میں گزر جائے گا, ہے میرے پاس سامنے, وہ سب یاد بھی ہمیں نہیں ہے, لیکن جتنی یاد ہے اتنا بھی پڑھیں گے تو دیر ہو جائے گی. لیکن اصلاح انفرادی بھی ہے, اجتماعی بھی ہے, خانوادگی بھی ہے, پورے معاشرے کی اصلاح ہے. سب کے نمونے قرآن نے بیان کیے, من آمن واصلح فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون, یہ انفرادی انڈیویجول اصلاح ہے. ایمان لائے تو ایمان لانے کے بعد فقط یہ نعرے لگانا نہ شروع کر دے کہ میں سب سے بڑا مومن ہوں, میں سب سے بڑا. ایمان لائے ہو تو واصلح, اصلاح بھی تو کرو, چینج بھی تو ہو, اندر کے فسادات اس کو باہر تو نکالو, روح کی خرابیوں کو پاک بھی تو کرو. اگر فرش افسر اتنے علی پہ آئے ہو, اتنی پاکیزہ رہے ہو, تو پاک ہونے کا ارادہ تو کرو. اصلاح کیسے ہو؟ جب تک اصلاح کی کوشش نہیں ہوگی تب تک کیسے ہوگی؟ ہر فساد کے لیے اصلاح کی کوشش کی ضرورت ہے. فسادات دیکھتے چلے جائیں, اس کے لیے ضرورت ہے کہ انجمنیں, علماء, افراد, قوم کے ذمہ دار افراد, محلے محلے کے ذمہ دار افراد, کم سے کم ہر محلے کے ذمہ دار افراد اور انجمن محلے, ہر محلے میں کوئی ایسا محلہ تو نہیں جس کا انجمن نہ ہو, تو جو انرجی والے لوگ ہوتے ہیں, جوان دار لوگ ہوتے ہیں, اگر ایک محلے, ہر محلے کے کوئی ایک عالم, ایک انجمن, چند ذمہ دار لوگ مل کے فقط پورے شہر پر ہی دیکھنا ہے, اتنا بڑا دائرہ نہ بڑھائیں جو نہ کر سکے, صرف اپنے محلے کو دیکھے کہ کہاں کہاں فساد ہے, اور اس کے لیے ایک پلاننگ, ایک کوشش, تاکہ اصلاح کا عمل شروع تو ہو جائے. علم نہیں ہے تو تعلیم کی کوشش, اخلاقی مشکلات ہے تو اخلاقی مشکلات کو حل کرنے کی کوشش, سماجی مشکلات ہے تو سماجی مشکلات, کیونکہ ہم تو سال سال بھر کے لیے, دسیوں دسیوں سال کے لیے نہیں چاہتے ہیں کوئی تبدیلی ہو, بلکہ ہم تو اسی میں فخر کرتے ہیں کہ جو ہم کرتے آئے ہیں وہی سب سے اچھا ہے. اگر وہی سب سے اچھا ہوگا تو اس سے بہتر کیسے ہوگا؟ اگر وہ اچھا ہو بھی, ممکن ہے کوئی عمل کسی زمانے میں اچھا ہو رہا ہو, لیکن ابھی دیکھے آج اچھا ہے یا نہیں. ممکن ہے کسی عمل کے ذریعے سے کسی زمانے میں لوگ قریب آ رہے ہوں, اور آج اسی عمل کے ذریعے سے لوگ دور ہو رہے ہیں, تو دور ہے اصلاح کی ضرورت. یہ فارمولا ہے اس کا,
واضح سے فارمولا ہے البتہ جو اخلاقی بنیادیں ہیں وہ کبھی تبدیل نہیں ہوتی, وہ اپنے آپ ہی رہتی, لیکن اعمال انسان کی رسمیں ہو سکتی ہیں, رسمیں تبدیل ہوتی رہتی ہیں, کس حد تک تبدیل ہوتی ہیں. ابھی تو ہمارے یہاں رسمیں اگر تبدیل بھی ہونا ہوتی ہیں تو اچھی رسمیں پیچھے ڈھکیل کر ایک بہت ہی جاہلانہ قسم کی رسم لا کے رکھ دی جاتی ہے, احمقوں والی رسم. کہ کیا یہ کہاں سے لائے, کہ فلاں قوم تو یہ کر رہی ہے, وہ لوگ یہ کر رہے ہیں, ان کو دیکھ کرتے ہوئے مجھے اچھا لگا تو میں نے بھی کرنا شروع کر دیا. وہ ایک شروع کرتا ہے کہ فلاں شہر میں کیا جاتا ہے تو ہم بھی یہاں شروع کر رہے ہیں. اس کی بنیاد کیا ہے, یہ کس بنیادوں کی رسم شروع کر رہے ہیں؟ ہاں لیکن ہاں ایسی رسموں کی ضرورت ہے کہ جو بلند کرے ہر جگہ, دین میں, رواداری میں, زندگی میں رسمیں ایسی ہوں جو انسان کو بلند کر رہی ہوں, جذب کر رہی ہوں, قریب لا رہی ہوں. کم سے کم حسینیت اور حسین ابن علی سلام اللہ علیہ کی اللہی ہے اس لیے تاکہ وہ لوگ جو بے خبر ہیں وہ حسینیت سے نزدیک آتے جائیں اور حسینیت کی راہ پہ چلنے کا سلیقہ سیکھتے جائیں. تو راہ ہے حسین ابن علی میں کوئی بھی ایسا عمل کہ جس سے لوگ حسینیت سے دور ہو رہے ہوں وہ بہرحال راہ ہے حسین ابن علی میں عزاداری میں خرابی ایجاد کے ہوتا ہے, اور جہاں بھی خرابی ایجاد ہو وہاں اصلاح کی ضرورت پیش آتی ہے. وقت زیادہ ہو گیا, معاف کیجیے گا. اصلاح کے لیے صرف حسین ابن علی مدینے سے نہیں نکلے, میں چھوڑ رہا ہوں آیتیں اور دیگر مطالب وسیع موضوع ہے, بلکہ جن کے دلوں میں یہ تڑپ تھی انہیں جس کو جہاں معلوم ہوا وہ وہاں سے نکل پاؤ. جہاں سے ابھی ابن مظاہر جن کی عمر کم سے کم 75 سال ورنہ اور زیادہ بھی ذکر کی گئی, اور مسلم ابن اوسجا جن کی عمر 91 سال 91 سال کی عمر, 91 سال کی عمر کا انسان اور 75 سال کی عمر کا انسان وہ جب یہ دیکھ رہا ہے کہ فرزند رسول اللہ کی امت کی اصلاح کے لیے مدینے سے نکلا ہے تو میں کوفے میں بیٹھ نہیں سکتا کسی بھی طرح سے. یہ نہیں کہ میں 91 سال کو جا کے جا رہا ہوں, 75 سال کو جا کے جا رہا ہوں, میں کون سی جنگ کروں گا؟ ایک 91 سال کا بوڑھا انسان کون سی جنگ کرے؟ جنگ کرے یا نہ کرے, الحمدللہ جنگ بھی کی. جنگ کرنے کے لیے انہوں نے اپنی بھوؤں کو رومال کے ذریعے سے اٹھا کے باندھ لیا, کمر میں مضبوطی سے پٹکا باندھا کہ کمر خم نہ ہونے پائے, اور بڑھ بڑھ کے حملے کر رہے تھے حمید بن مسلم. لیکن بہرحال بوڑھے تھے, بزرگ تھے, لیکن اصل مسئلہ جنگ کرنے کا نہیں تھا. اصل مسئلہ یہ تھا کہ جب اصلاح کے لیے قدم اٹھایا گیا ہے تو میں پیچھے نہ رہ جاؤں. لہذا حبیب نے مظاہر اور مسلم نے اسجا اور اسمام صاحبی اور کوفے کے دیگر کئی سارے شہید جو کربلا میں آ کر شہید ہوئے ہیں وہ سب نہایت ہی خطرناک حالات میں وہاں سے نکلے. صرف یہ نہیں تھا کہ ہم جا کے کیا کریں گے, بلکہ یہ بھی ڈر تھا کہ ہمیں جانے میں دیا جائے گا کہ نہیں دیا جائے گا, راستے میں پکڑ لیا جائے گا, مار دیا جائے گا, پکڑ کے لا کے زندان میں ڈالا جائے گا. چونکہ کوفہ سے کربلا کا راستہ کچھ بکرے کی لوڑیاں کا راستہ ہے, اور اس راستے میں مسلسل ابن زیاد کے جاسوس اور لشکر اور افراد نمائندوں کی آنا جانا جاری تھا, لشکر پہ لشکر بھی آ رہا, یہ مسلسل آتے جا رہے تھے, تو اس راستے سے تو آ بھی نہیں سکتے تھے. جب راستہ کہیں نہ کہیں تبدیل کر کے مین راستے سے کسی کنارے سے نکل کے آنا تھا, لیکن پھر بھی کہیں نہ کہیں تو پکڑے جانے کا یہ سارا خطرہ موجود تھا. لیکن حبیب نے مظاہر یہ دیکھ رہے ہیں کہ جب رسول اللہ کا فرزند نکلا ہے, جب زہرا کا لال نکلا ہے امت کی اصلاح کے لیے, تو وہ خرابیاں جو حسین ابن علی دیکھ رہے تھے امت میں وہ تو حبیب نے مظاہر بھی دیکھ رہے ہیں. اسی احساس کے تحت حبیب نے مظاہر تمام مشکلات کے ہوتے ہوئے خود کو انہی سخت راستوں سے گزارتے ہوئے کوفے سے نکلنے میں بھی کامیاب ہو گئے, کیونکہ پہلے زمانے میں شہر تو نہیں ہوتا تھا کہ آپ کہیں سے بھی نکل جاؤ. اب اللہ
باقی بھی ہر جگہ سے نہیں نکلتے لیکن کچھ راستے ہوتے. پہلے زمانے میں شہروں میں باقاعدہ دروازے ہوا کرتے تھے, دیواریں ہوا کرتی تھیں. اب اگر وہاں پہ سب دیواریں نہ بھی رہی ہوں, جو بہت پرانا شہر نہیں تھا, تو بہرحال خطرہ تھا. شہر سے نکلنا ہی پہلے مشکل تھا, اصل گلیوں سے گزرنا مشکل تھا, کیونکہ حبیب نے مظاہر اور مسلم نے اوسجا کوفے کے ایسے افراد تھے جو سارے کوفے کے لوگ جانتے تھے کہ امیر المومنین ہو رہا ہے, عاشق علی یہ سید ابن علی کا سپاہی ہے. ہر ایک جانتا, کسی بھی گلی سے گزرتے, کسی بھی کوچے سے گزرتے, حبیب نے مظاہر کو دیکھتے ہی, چونکہ ڈھکے چھپے ہوئے لوگ نہیں تھے, معمولی لوگ نہیں تھے, اتنے عظیم کردار اور اتنی بلند شخصیتوں کے مالک تھے کہ سب جانتے تھے. لیکن انہی حالات میں, رات میں, کسی حالت میں کوفے کی گلیوں سے نکلے, کوفے کے شہر سے نکلے, کوفے سے کربلا تک کے راستے کو طے کیا, اور اللہ نے مدد کی. اللہ کی راہ میں جب انسان نکلتا ہے تو اللہ مدد بھی کرتا ہے, اور یہ ساری منزلیں طے کرتے کرتے 7 محرم کو کربلا کی سرزمین پر آ گئے. اور کربلا آنے کے بعد بھی حسین ابن علی سے جا کے مل جانا یہ کوئی آسان مرحلہ تو نہیں تھا, کیونکہ وہاں کی لشکر آ چکا تھا, ہر طرف سے ناکہ بندی تھی, کوئی حسین ابن علی سے متصل نہ ہونے پائے, کوئی حسین ابن علی کے قریب نہ جانے پائے. لیکن وہ بھی اب وہ تاریخ میں تو تفصیلات نہیں لکھی ہوئی ہیں, اور جو نہیں لکھا ہے مجھے یہیں اپنی طرف سے بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن بہرحال اللہ نے یہ توفیق دی تھی, جس کے لیے اللہ نے حسین ابن علی کے ساتھ شہادت لکھ دی تھی, تو راستہ بھی وہی کھلنے والا, اور وہ راستے کھلتے گئے. ابھی میں نے مظاہر حسین ابن علی کی بارگاہ میں پہنچ گئے, تو وہاں پہنچنے کے بعد ایک اکیلا انسان, الگ الگ وقت میں لوگ آئے, حبیب نے مظاہر اکیلے وہاں پہنچے, اس لیے ساتھ میں کہیں نہیں جا سکتے تھے کہ اگر چند لوگ ساتھ میں جائیں گے تو ان کے پکڑے جانے کے امکانات اور زیادہ بڑھ جائیں گے, ان کے لیے خطرہ اور بڑھ جائے گا. 7 محرم کے حبیب نے مظاہر آئے ہیں تو حسین ابن علی کے چہرے کی حالت بدل گئی. اور اس جملے کو یاد رکھیے گا, ابھی مسائل کے آخر میں یہ جملہ پڑھنا, حبیب کے آنے پر حسین ابن علی کا چہرہ کھل گیا. اللہ اکبر, صرف حسین ابن علی بھی پر اثر نہیں ہوا, بلکہ جب خیمے میں یہ خبر گئی تو ایک بیٹی 4 محرم ہی سے یہ انتظار کر رہی تھی کہ یزید کے لشکر میں اتنے لوگ آتے جا رہے ہیں اور رسول اللہ کے نواسے کی مدد کرنے کوئی نہیں آ رہا. یہ فکر جناب زینب کو تڑپا رہی تھی, یہ فکر جناب زینب کے دل کو چھلنی کیے جا رہی تھی کہ یہ زہرا کا لال ہے, یہ علی کا بیٹا ہے, یہ رسول اللہ کا نواسا ہے. کیونکہ جو بھی لشکر آتا تھا وہ لشکر آ کر کربلا کی سرزمین پر گھوڑوں کو اس طرح دوڑاتا تھا کہ لوگوں کے دل دہل جائیں, ڈر جائیں, گھبرا جائیں. انہیں نہیں معلوم تھا کہ ادھر ڈرنے والے لوگ نہیں ہیں, لیکن خبر تو ہو جاتی تھی. یہ معلوم ہوتا کہ ابھی خولی کا لشکر آیا, ابھی عبداللہ ابن سلام کا لشکر آیا, ابھی شدر ابن ربی کا لشکر آیا, ابھی فلاں لشکر آیا, ابھی شبر کا لشکر آیا, تو لشکر پہ لشکر, ابھی قیس محمد ابن قیس کا لشکر آیا, تو لشکر پہ لشکر آتے جا رہے تھے. اور جو بھی لشکر آتا تھا وہ حسین ابن علی تک بھی اس کی خبر آتی تھی, وہ دکھانا بھی چاہتے تھے, اور یہاں تک آنے کے بعد خیموں تک بھی وہ خبر پہنچتی تھی کہ ابھی 2000 کے لشکر کا اضافہ ہوا, ابھی 4000 کے لشکر ہے. تو خیمے میں بیٹھی ہوئی تمام بیویاں اور ان تمام بیویوں کے درمیان میں فاطمہ کی بیٹی یہ سوچ کے پڑ رہی تھی کہ میرے بھیا کی مدد کرنے والا کوئی نہیں آ رہی, سر کی سرزمین میں. اللہ اکبر, یہ تو آپ مسائل میں بات تو سنیں گے اور سنتے ہیں کہ عاشور کے عصر کے وقت بیوی نے آواز دے دی, اما فیکم مسلم, کیا تم میں کوئی مسلمان نہیں ہے؟ یہ تو عصر کے لمحوں میں جب خنجر چل رہا تھا حسین ابن علی کے گلے, لیکن اس کے پہلے بیوی کو یہ بار بار احساس ہو رہا تھا کہ اتنی بڑی امت مسلمہ کے درمیان میں اتنا لشکر پہ لشکر آ رہا ہے, لیکن کوئی بھی حسین ابن علی کی مدد کرنے نہیں آ رہا. میرا بھائی تنہا ہے, میرے بھائی کا میرا بھائی اکیلا ہے,
سات محرم کو، سات محرم یہ بہت بڑا تاریخ کے اعتبار سے، ورنہ راکین صاحب شاید کچھ اور سنا ہو، لیکن سات محرم کو حسین ابن علی سلام اللہ علیہ کے پاس یہ خبر آئی کہ حبیب آ گئے ہیں، اور حبیب آ کر گلے لگے، حسین کا چہرہ کھل گیا، اور یہ خبر جناب زینب تک پہنچی تو بیوی کو بڑی تسلی ہوئی، کیونکہ ایک حبیب کا آنا بہت بڑے لشکر سے بھی زیادہ تھا، حسین کے دل کا سکون، زینب کا دل ٹھہر گیا، اللہ اکبر۔ لیکن عزیزوں، وہ حبیب جس کے ساتھ محرم کے آنے پر حسین کا چہرہ پھر گیا تھا، وہی حبیب زہر عاشور کے بعد جب مقتل میں جاتے ہیں، زہر عاشور کے وقت ہی، کیونکہ حسین ابن علی ادھر نماز کی تیاری کر رہے تھے، جنگ کو روکنا چاہ رہے تھے، تھوڑی دیر کے لیے جنگ روکتے ہیں، زہر کا وقت قریب ہو گیا ہے، ابو سلامہ صاحبی وہ بھی حبیب نے مذاہب کے ساتھیوں میں سے تھے اور کوفے کے عظیم شیعوں میں سے مانے جاتے تھے، انہوں نے آ کر حسین ابن علی سے زہر کی نماز سے تھوڑا پہلے ہی آمادگی کے طور پر کہا تھا، اب تو مجھے لگتا ہے کہ بس یہ آخری نماز ہے، اب اس سے زیادہ زندہ رہنے کی کوئی آرزو نہیں، اتنی شہادتوں کا منظر دیکھنے کے بعد اب تو ہمیں شہادت ہی نظر آ رہی ہے، تو بس یہ زندگی کی آخری نماز ہے، اور یہ آخری نماز بھی آپ کے ساتھ جماعت کے ساتھ پڑھی جائے، تو حسین ابن علی نے دعا دی کہ اللہ تمہیں مسلم میں قرار دے، انشاءاللہ حسین ابن علی کی دعائیں ہمارے اور آپ کے بھی شامل حال ہوں، جب ایسے سخت حالات میں ابو سلامہ صاحبی کو اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کرنا یاد آیا کہ ایک مرتبہ اور کی سر پیشانی زمین پر جائے اور سبحان اللہ کی آوازیں بلند ہوں، تو حسین ابن علی نے آسمان کی طرف دیکھا کہ ہاں ٹھیک ہے آمادہ ہو، تھوڑا وقت باقی ہے نماز کے لیے تیار، نماز کی تیاری تھوڑے سے لوگ بچے تھے، 72 لوگوں نے کل شاید 26-27-28 لوگ رہے ہوں گے، کیوں؟ اس لیے کہ صبح کے وقت میں پہلے ہی حملے میں کم سے کم 48 ورنہ 52 لوگ شہید ہو چکے تھے، پھر باقی جو بچے تھے یہ بات دیکھ رہے جا جا کر اپنی شہادتیں پیش کر رہے، تو بہت چند افراد رہ گئے تھے، چند افراد کو نماز پڑھنا تھا لیکن ہمارے ساتھ کا لشکر کسی بھی طرح سے نماز کی اجازت نہیں دے رہا تھا، یعنی نماز نہیں پڑھنے دیں گے، کیوں نماز نہیں پڑھنے دیں گے؟ اس لیے کہ یہ چاہتا تھا کہ میرا لشکر حسین کی نماز کو نہ دیکھے، کیونکہ حسین ابن علی کی نماز کو دیکھے گا تو اسے رسول اللہ کی نماز نہ یاد آنے لگے، یہ میں پڑھوں گا انشاءاللہ، امیر المومنین کی جب سیرت کی بات آئے گی جو ہمارا موضوع بھی ہے تو وہاں پہ ہم انشاءاللہ حدیث بھی آپ کے سامنے پیش کریں گے کہ امیر المومنین کی نماز کیسی تھی، حسین ابن علی کی نماز کیسی ہوتی ہے، تو حسین ابن علی کو جا کے خیمے میں نماز پڑھنا ہو تو پڑھ لے لیکن لشکر کے سامنے نماز نہیں پڑھنے دیں، کیونکہ اسے اپنے لشکر کے بارے میں خطرہ تھا کہ میرے ہاتھ سے یہ لشکر نکل نہ جائے، حسین ابن علی کی طرف چلا نہ جائے، لہذا ادھر سے آواز دی گئی کہ نہیں حسین تمہاری نماز قبول نہیں ہے، اللہ اکبر۔ یہ جملہ حسین ابن نمیر فات سے حسین ابن نمیر نے جملہ بولا حسین تمہاری نماز قبول نہیں ہے، تو یہ جملہ یہ 22-25 لوگ بچے تھے اس نے کیسے برداشت کیا تو مجھے نہیں معلوم، لیکن وہ حبیب نے مظاہر جنہوں نے یہ دیکھا تھا کہ رسول اللہ سجدے میں ہے اور حسین ابن علی پشت رسول اللہ پر ہے